ان کی زبان سے نکلے بات اور وہ مبارک نہ ہو، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ماحول اچھے ہو جائیں تو سلام کو آپ کو کہا تھا کہ سلام پورا کیا کرو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، پورا سلام، بس وہ سلام ایسے کرتے ہیں، یہ سلام ہوتا ہے، سلام رسول اللہ والا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ ایسے کہیں پھر وہ بھی آپ کو ایسے کہیں کہ اللہ کا تم پر سلام ہو، رحمت ہو، برکتیں ہوں، پھر رسول اللہ نے سکھایا تو کتنی بڑی دعا ہے اور ایک منٹ میں ہو جاتا ہے، ایک جس کو ملے السلام علیکم، وہ کہ السلام علیکم، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اتنی بڑی دولت ہے، اتنی بڑی رحمت ہے، سارا ماحول بدل جائے، قدر کرو نبی کریم کی زبان سے جو سے نکلے سبحان اللہ۔ ایک صاحب درخت کے پیچھے سے آیا، ذرا آپ کے درخت کے پیچھے سے آپ پھر بھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کو پھر بھی کہو، جب آپ کہتے ہیں خدا قبول کرتا ہے، وہ رحمتیں برکتیں نازل شروع ہو جاتی ہیں، یہ ہمیشہ گھر میں بار میں بیویوں بچوں کو سکھاؤ، کم از کم فضا اچھی ہو جائے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ کا سلام ہو تم پر، رحمت ہو اور برکت ہو۔